کیا مسئلہ ہو گیا بھائی جان؟ بھائی کرنٹ کا مسئلہ ہے, اسٹارٹ نہیں ہو رہا. کرنٹ کا مسئلہ ہے؟ کرنٹ کا مسئلہ ہے. ہاں کرنٹ کا مسئلہ ہے. آئیڈیا دیجیے تو دیجیے تو. اب کیا کرو؟ پھر کیا کرو؟ پھر کیا کرو؟ یار مارو کیوں نہیں ہو رہا موٹر سائیکل؟ نو کرنٹ کا مسئلہ ہے, اسٹارٹ نہیں ہو رہا. اترو. اب دیکھنا ہوں میں تین دسنا ہے دسی کا کمال. اسٹارٹ کرو. نہیں ہو رہا. کیا ہوا بھائی؟ تو نہیں اسٹارٹ ہو رہا. اچھا تم نیچے اترو, میں موٹر سائیکل اسٹارٹ کر کے دیتا ہے نا. ابھی میں تم کو بتاتا ہے. یہ ابھی دکھاتا ہوں میں تم کو نسوار کا پاور. اب سٹارٹ کرو. ادھر تم یہ کیا سٹنگ لگایا یار؟ بہت اچھا ناچ رہا تھا, ذرا ناچو تھا ذرا تم.